حدیث نمبر 5845. حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ جب اپنے بندوں میں سے کسی امت پر رحم کرنا چاہتا ہے تو وہ اس امت کی ہلاکت سے پہلے اس کے نبی کو اٹھا لیتا ہے اور اس نبی کو امت کے لیے اجر اور پیش رو بنا دیتا ہے، اور جب کسی امت کو ہلاک کرنا چاہتا ہے تو اس نبی کی زندگی میں اس نبی کے سامنے امت کو عذاب دیتا ہے اور ان کی ہلاکت سے اس نبی کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاتا ہے. ایسا تب ہوتا ہے جب اس امت نے نبی کو جھٹلایا اور اس کی نافرمانی.